بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے عزیز دوستوں، بہن بھائیوں اور بچوں. ابھی ہم 2022 کے فلڈ ریلیف سے فارغ بھی نہیں ہوئے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک اور آسمانی آزمائش ترکی اور شام کے زلزلے کی فارم میں بھیج دی ہے. یہ جتنی بھی نیچرل ڈیزاسٹرز ہیں یہ بہت اچانک ہوتی ہیں اور انسان کو سمجھ میں نہیں آتا کہ چاہے آپ کتنی بھی اس کی تیاری کریں، کتنی بھی آپ کے پاس ٹرین مین پاور ہو، لیکن جب یہ نیچرل ڈیزاسٹرز ہٹ کرتی ہیں تو اس کا مقابلہ کرنا نہ اکیلے ملک کا کام ہے اور نہ اکیلے انتظامیہ کا کام ہے. اس میں پوری دنیا کے لوگوں کو مل کے کام کرنا پڑتا ہے. اور اس وقت ایز آف ٹوڈے جو ڈیتھ ٹول ہے وہ تقریباً 30,000 سے اوپر چلا گیا اور ایکسپیکٹڈ ہے کہ 50 سے 60,000 تک جائے. تو اس سلسلے میں میں سمجھتا ہوں یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے بحیثیت مسلمان، بحیثیت انسان، بحیثیت ڈاکٹر، کہ ہم اس قسم کی کلیمٹی میں اپنا رول پلے کریں. اور جو ایک معمولی سی ہیلپ اتنی بڑی کلیمٹی میں ہم کر سکتے ہیں، جو کہ بیسکلی ڈراپ ان اوشن بھی شاید نہ ہو، اس میں اپنا حصہ ڈالیں. پاکستان کڈنی انسٹیٹیوٹ نے ماضی میں اس طرح کی نیچرل ڈیزاسٹرز میں اور مین میڈ ڈیزاسٹرز میں بڑا کے کام کیا ہے الحمدللہ. اور اس کام کرنے کا کے پیچھے جو حکمت ہے وہ صرف یہ نہیں ہے کہ لوگوں کی مدد کی جائے. اس میں حکمت یہ بھی ہے کہ ہماری جو ٹرین ٹیم ہے، ڈاکٹرز ہیں، نرسز ہیں، پیرامیڈکس ہیں، ہمارا ایڈمنسٹریٹو اسٹاف ہے، ان سب کے دل میں یہ درد بھی پیدا کیا جائے، خاص طور پر میڈیکل اسٹوڈنٹس کے اندر کہ صرف ڈاکٹری مریض کو دیکھنے کا نام نہیں ہے، لیکن اس قسم کے نیچرل ڈیزاسٹر میں آگے بڑھ کے انسانیت کی خدمت کرنے کا نام. تو اس کا یہاں ایک آسپیکٹ ان سارے مشنز کا یہ رہا ہے کہ جا کے ہم ایسے لوگوں کی مدد کریں جو بہت تکلیف میں ہیں. ایک بہت بڑا آسپیکٹ اس کا یہ بھی ہے کہ ہم ایک ایسی نسل تیار کریں ایز اے ٹیچر جو کہ اس قسم کے معاملات میں ذمہ داری لے، ان کا درد کو محسوس کرے اور اپنے آپ کو ایک اچھے انسان کے طور پہ، ایک اچھے ڈاکٹر کے طور پہ فیوچر میں بھی اس طرح کی چیزوں میں تیار کرے. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ابھی بھی مجھے وہ بچے میرے پاس میڈیکل اسٹوڈنٹس تھے شفا میں اور ریسنٹ ڈیزاسٹر میں فضائیہ میڈیکل کالج کے. تو یہ جب بچے ملتے ہیں تو وہ یاد کرتے ہیں کہ کس طرح سے ان کی اس ساری ڈیزاسٹر مینجمنٹ میں ان کی گرومنگ ہوئی، ان کی ایک مورل ٹریننگ ہوئی، ان کی ایک پروفیشنل ٹریننگ ہوئی، ان کی ایک مینجمنٹ کی ٹریننگ. تو اس وقت ہم ایک بہت بری سچویشن میں ہیں اور اس وقت ایز آف ٹوڈے جو دو ارجنٹ کیٹاسٹرافک چیزیں ہیں وہ یہ ہیں کہ لوگوں کو نکالا جا رہا ہے ملبے سے، اور جو لوگ وہاں موجود ہیں وہ اپنی چھت یوز کر چکے ہیں اور وہاں پہ شدید سردی ہے. تو اس وقت ہم ایکیوٹ ریسکیو ریلیف فیز میں ہیں، جس میں ہمارا کام ایز اے ڈاکٹر تو بہت زیادہ نہیں ہے، جو کہ اب نیکسٹ 2 سے 3 ہفتے میں شروع ہوگا. اور ابھی اس وقت ہمارا کام یہ ہے کہ کسی طرح ان تک گرم کپڑے، شیلٹر اور خوراک پہنچائی جائے. اگین ایز اے ڈاکٹر وہ ہمارا کام نہیں ہے، لیکن ہم ایز اے انسان وہ ہمارا کام بنتا ہے اور ہمیں جو بھی ایفرٹ کر سکتے ہیں کرنی چاہیے. اس سلسلے میں PKI نے ایک فنڈ ریزنگ پروگرام اور کیمپین لانچ کی ہے پوری دنیا میں، اور الحمدللہ ود ان لاسٹ 2-3 days 1 کروڑ سے زیادہ لوگوں کی پلیجز آ چکی ہیں. تو لوگوں کا ایک ٹرسٹ لیول ہے، ایک رسپانس لیول ہے، وہ بہت اچھا ہے. اور ہم نے اپنے طور پہ گراؤنڈ پہ پلاننگ شروع کر دی ہے. اس سلسلے میں میری ڈفرینٹ جو ذمہ دار لوگ ہیں ان سے ملاقات ہوئی ہے، اور میں کانسٹنٹلی آن گراؤنڈ جو سیریا میں بھی اور ترکی میں بھی جو لوگ موجود ہیں ان سے رابطے میں ہوں، اور ڈے ٹو ڈے ہم سچویشن کو اسیس کر رہے ہیں. اس سلسلے میں یہ بتانا بڑا ضروری ہے کہ PKI اس کی ٹیم کا ایک بڑا ایکسٹینسو ایکسپیرینس رہا ہے، اسٹارٹنگ فرام سونامی انڈونیشیا 2004 میں، پھر 2005 میں زلزلہ ہے پاکستان میں. تو ہماری ٹیم 3 مہینے تک آن گراؤنڈ ڈفرینٹ ریلیف کیمپس میں ایز اے کوآرڈینیٹر اینڈ ایز اے سرونگ انڈیویجولس کام کرتے رہی. اس کے بعد پھر غزہ میں PKI کی ٹیم نے کام کیا، پھر ہیٹی کے سلسلے میں کام کیا، پھر 2010 کے فلڈس میں پاکستان میں کام کیا، پھر 2013 کے فلڈس میں کام کیا، پھر 2022 کے فلڈس میں کام کیا. تو اللہ کا شکر ہے کہ ہماری ٹیم کے پاس ایک بہت ایکسٹینسو ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا ایکسپیرینس ہے جو ان ساری چیزوں میں بہت ہیلپ کرتا ہے.
تو اب ہم آپ سے ہی آج یہ اپیل کرنے کے لیے آئے ہیں کہ خدا کے واسطے اپنے بہن بھائیوں کے دکھ درد کو محسوس کریں اور جتنا بھی حت المحدود مدد ہے ہمیں یا کسی اور بھی آرگنائزیشن کے تھرو لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں تاکہ جو لوگ اس وقت تکلیف میں ہیں اور یہ وہ لوگ ہیں جو کہ کل تک بالکل ایک ہنستے بستے میری اور آپ کی طرح کے لوگ تھے سڈنلی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آزمائش آئی اور اس وقت ایک بڑی مصیبت میں آیا تو یہ مصیبت کسی وقت انسان کو کہیں پہ بھی آ سکتی ہے تو ہم اسے پناہ مانگنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنی چاہیے لیکن ایٹ دا سیم ٹائم یہ ہمارا اخلاقی معاشی مذہبی اور پروفیشنل لحاظ سے ذمہ داری بنتی ہے کہ اس آور آف دا نیڈ میں ہم آگے بڑھیں اور ایسے بھائی جو مصیبت میں ہیں جو اس میں ان کی ہیلپ کریں کہ یہ اب آپ اس ہمارا جو فنڈ کی جو ڈونیشن ہے اس کے سارے جو پتہ اور بینک اکاؤنٹ نمبر وغیرہ نیچے ڈسپلے کیا جائے گا تاکہ آپ اس پہ اپنے فنڈ بھیج دیں یہ یو ایس اے میں بھی ہماری فنڈ ریزنگ شروع ہو چکی ہے اور پاکستان میں بھی اور مڈل ایسٹ میں بھی تو آپ سے دل کھول کے تعاون کرنے کی درخواست ہے اور انشاءاللہ آپ کا ایک سینٹ ایک روپیہ ایک پیسہ جو ہے وہ صرف اور صرف غریب تک پہنچے گا کیونکہ ہمارے اس میں سارے لوگ والنٹری ورک کرتے ہیں تو اپنا خرچہ خود اڑاتے ہیں تو الحمدللہ ہمارے لیے بہت زیادہ میجر ایکسپینسز بھی نہیں ہیں اور ہماری ٹیم جو کام کر رہی ہے پی کے آئی کی وہ اپنی تنخواہ جو ان کو ملتی ہے اس کے اوپر ہی ان ایکسٹرا ایکٹیویٹیز میں وہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں تو آپ کی مدد کا بہت بہت شکریہ اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے